अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और ज़्यादा परेशान ना हो। आपने घबराना नहीं है क्योंकि थोड़े ही दिनों में गर्मी हो जाएगी ख़त्म और यहाँ इस्लामाबाद में भी बहुत गर्मी है और मगर ये कि सितंबर के एंड से अक्टूबर के स्टार्ट से मौसम बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा, यानी ना सर्दी होगी ना गर्मी होगी। मेरा तो फेवरेट वेदर तब शुरू होता है। और इससे पहले कि हम आगे बढ़े अपनी वीडियो में, सबसे पहले आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि जो हमारे चैनल पर आते हैं, हमारी वीडियोस को देखते हैं और हमारे वीडियोस को लाइक करते हैं और साथ ही सब्सक्राइब भी करते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अब सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम जी आगे बढ़ते हैं और हम आज बात करेंगे, जाहिर है पाकिस्तान की बात करेंगे। जो यहाँ पे जो कुछ हो रहा है, अभी चल रहा है, आपने देखा ही कि पहले तो वो आप जानते हैं कि जो जर्नलिस्ट हैं उनका प्रोटेस्ट चल रहा था क्योंकि मीडिया को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है गवर्नमेंट। तो बिल्कुल इसलिए कि गवर्नमेंट को सच बोलने वाले लोग पसंद नहीं है। वैसे तो उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे ऑलमोस्ट उनके अपने ही पसंद के लोग मौजूद हैं जो वही बात करते हैं जो गवर्नमेंट सुनना चाहती है, लेकिन फिर भी सोशल मीडिया पे बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि ऐसी बात करते हैं जो कि सच होती है और गवर्नमेंट को पसंद नहीं आती है। तो खैर उसके ऊपर जो है हम लोग जाहिर है कि हम बात करते हैं और फिर वो चीज़ गवर्नमेंट को पसंद नहीं आती और वो कहते हैं कि भाई ये कैसे बात कर रहे हैं। तो उसके लिए वो कोई बिल लाने की कोशिश कर रहे हैं जिसके अगेंस्ट जो है वो जर्नलिस्ट प्रोटेस्ट कर रहे थे और अभी भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। मैंने आपको बताया भी था, आई थिंक लास्ट वीडियो में भी हमने बात की थी। लेकिन उससे भी ज़्यादा पाकिस्तान में इस वक्त महंगाई जो है हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है। ये जो इमरान खान साहब की पार्टी के मेंबर्स हैं और या पीटीआई के मेंबर या गवर्नमेंट के लोग बार बार पहले कहा करते थे कि जी जो पिछली गवर्नमेंट है उसमें इतनी महंगाई थी, ये था वो था वो था। तो एक हमारे पास चाइना के अरस्तू हम इन्हें कहते हैं, असद उमर साहब। पहले हम उनका एक क्लिप देखते हैं और फिर आगे बात करते हैं। 19 रुपए किलो चीनी के ऊपर टैक्स ले रही है हुकूमत। 30% इजाफा खाना पकाने के तेल के ऊपर ये किया जा रहा है पाकिस्तान के अवाम के ऊपर। जब वो चीनी लेने जाते हैं, जब वो दूध लेने जाते हैं, जब वो खाना पकाने का तेल लेने के लिए जाते हैं, या वो मिट्टी का तेल या अपनी मोटरसाइकिल के अंदर पेट्रोल डलाने के लिए जाते हैं। पिछले 6 माह के अंदर तकरीबन 15 से 16 रुपए कदर गिर गई है रुपए की। सिर्फ रुपए की कदर गिरने से इस वक्त हर पाकिस्तानी खानदान जो है उसमें उसके ऊपर जो कर्जे का बोझ है वो इस 6 माह के अंदर 40,000 रुपए से ज्यादा का इजाफा की। अवाम के वोट ली हुई हुकूमत आएगी जिसने इन तमाम बिलावास्ता टैक्सों को कम करना है। जो मुतवस्सित तबके के ऊपर, जो गरीब के ऊपर बोझ डाला हुआ है उसको कम करना जी। तो आपने देखा असद उमर साहब कितने परेशान थे पब्लिक के लिए। और मैं आपको ये बताती चलूँ कि जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट नहीं आई थी तब पाकिस्तान के ऊपर तकरीबन 24,000 अरब का जो है वो कर्जा था, लोन था। और ये वो वाले अरब नहीं, हबीबी हैया हैया, ये मैं उनकी बात नहीं कर रही हूँ। अच्छा, ये मैं पैसों की बात कर रही हूँ। जो पैसे होते हैं ना 1 अरब 2 अरब 3 अरब ना, उसकी बात कर रही हूँ। वो सऊदी वाले अरब या वो यूएई वाले वो डांस वाले, वो उसकी बात नहीं कर रही यार। आप लोग भी पता नहीं कहाँ से कहाँ निकल जाते हैं और मुझे भी भुला देते हैं सारा जो मैंने याद करके रखा होता है। खैर, तो मैं ये बता रही थी कि वो 24,000 अरब जो था वो पाकिस्तान के ऊपर कर्जा था, लोन था। और जब से खान साहब आए हैं उन्होंने आते कहा आपने तो घबराना कोई नहीं है। तो इस वजह से हमारे ऊपर जो है अब वो 40,000 से ज्यादा, 40,000 अरब से ज्यादा का जो है वो कर्जा हो चुका है, यानी 40,000 अरब रुपये पाक रुपीस से ज्यादा का जो लोन है वो पाकिस्तान के ऊपर है। और हम लोग बहुत खुश हैं, हमें बहुत अच्छा लग रहा है। देखें ना, पैसा जितना ज्यादा हो उतनी ही खुशी होती है ना। ये लोन है, वापस करना है। अच्छा खैर छोड़े, हमें क्या। हाँ, तो हम ये कह रहे थे कि अब लोन कहीं से कहीं पहुंच गया, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो बड़े खुश हैं और बड़ा अच्छा वो आपको बता रहे हैं कि किस तरह से कितना लोन पाकिस्तान के ऊपर अब हो गया। यानी जितना कर्जा पिछले गवर्नमेंट ने जो है वो 8 साल में लिया था उससे कहीं ज्यादा जो है वो लोन इमरान खान साहब ने सिर्फ 3 साल में ले लिया। तो इसी से आप स्पीड का अंदाजा लगाइए कि कितने टैलेंटेड लोग हैं जिस पर गवर्नमेंट को चला रहे हैं। लेकिन एक वीडियो देखते हैं और फिर बात करते हैं। मैं एक्चुअल बता रहा हूँ, पानी सस्ता है आलमी मंडी में, तेल महंगा हो चुका है। 10 अरब
10 ارب کہہ رہا ہوں، $10، $5، $6، $7، $14، $11 کا بیرل آ رہا ہے 158 لیٹر. تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ پانی اللہ تعالیٰ نے سستا کر دیا ہے، اور فیول جو ہے تیل مصنوعات پانی مہنگا ہو گیا ہے اور تیل مصنوعات سستی ہو گئی ہیں. اس حد تک اس کا کوئی خریدار نہیں. تو جی، یہ ہیں ہمارے سینئر جرنلسٹ صابر شاکر صاحب، اور یہ کیا بتانے کی کوشش کر رہے ہیں مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آئی. اگر آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہو تو مجھے بھی بتا دیے گا. پتہ نہیں کیا کہہ رہے تھے، کبھی کہہ رہے تھے پانی مہنگا ہو گیا ہے، کبھی کہہ رہے تھے تیل مہنگا ہو گیا ہے، پتہ نہیں، لیکن کچھ نہ کچھ ہوا ضرور ہے. یہ بات پکی ہے، یہ چیز تو مجھے بھی سمجھ آ گئی. خیر، اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کی جو موجودہ بیگم ہے، یعنی جو کرنٹ وائف ہیں، یعنی کہ جو تازہ انہوں نے ابھی شادی کی تھی کچھ سال پہلے، یعنی 3 سال پہلے جب گورنمنٹ بنی تھی نا، تو پھر اس وقت اچھا نہیں لگتا نا پرانی بیگم لے کر، تو اس لیے آپ کو پتہ ہے پھر بیگم بھی نہیں ہونی چاہیے، گورنمنٹ بھی نہیں تھی اور سب کچھ. تو خیر چھوڑیں، ہمیں کسی کی پرسنل باتیں کرنی ہی نہیں، اور مجھے تو عادت ہی کوئی نہیں ہے، اور آپ لوگ ہی ہیں جو مجھے غلط سلط جو ہے ڈائریکشن میں لے جاتے. تو میں تو ایسی باتیں کرتی نہیں ہوں، آپ اچھے طرح جانتے ہیں مجھے فضول کی باتیں کرنے کی عادت نہیں ہے. تو خیر میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ عمران خان صاحب کی بیگم جو ہیں، جو بشرا بی بی، انہوں نے ابھی لاہور میں مینٹل ہاسپٹل کا جو ہے نا وہ وزٹ کیا ہے. اور یہ دیکھیے ادھر دیکھو بھائی، ادھر ادھر نہیں دیکھنا. جی، یہ وہ پروٹوکول تھا جو کہ پرائم منسٹر کی جو وائف ہیں بشرا بی بی، ان کو دیا گیا. اور اب میں نے جیسے بتایا آپ کو کہ وہ ایک لاہور میں ایک مینٹل ہاسپٹل جو ہے اس کے وزٹ پہ گئی تھی، اور وہاں انہوں نے ڈاکٹرز سے پوچھا کہ آپ لوگ اتنے سارے پیشنٹس کا خیال کیسے رکھ لیتے ہیں. انہوں نے ان کو بتایا گیا کہ یہاں پہ پتہ نہیں 200 یا 250 پیشنٹس ہیں، اور انہوں نے بہت حیران ہوئی. انہوں نے کہا پتہ نہیں ڈاکٹرز جو ہیں اتنے ساروں کو کیسے مینج کرتے ہیں اور کیسے وہ سنبھالتے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو وہاں پہ جو سٹاف موجود تھا ان سے انہوں نے کہا ہے کہ وہ ان کو رپورٹ دیا کریں، ان کو مطلب رپورٹ بنا کے بھیجیں کہ آخر وہ کرتے کیا ہیں ان پیشنٹس کے ساتھ، ان کو کیسے ڈیل کرتے ہیں، ان کو کیسے مطلب ظاہر ہے مینٹل ہاسپٹل تھا اور وہاں پہ ایسے پیشنٹس تھے جو مینٹلی ڈسٹرب ہوتے ہیں. تو کچھ نہ کچھ تو وہ سیکھنے کی کوشش کر رہی تھی. ہو سکتا ہے کوئی مطلب اچھی بات ہے، لوگوں کو سیکھنا چاہیے، کبھی کبھی گھر میں ضرورت بھی پڑ جاتی ہے، آپ تو جانتے ہیں. لیکن خیر ہم آگے بڑھتے ہیں. ہمیں تو آپ جانتے ہیں کہ ہم آگے نیوز میں آگے بڑھیں گے اور ہم بتائیں گے جی عمران خان صاحب نے ابھی ریسنٹلی آپ جانتے ہیں کہ CNN جو ہے اس کو ایک انٹرویو دیا ہے خان صاحب نے، اور اس انٹرویو میں جو ہے وہ خیر خان صاحب نے ایبسولوٹلی ناٹ تو نہیں کہا، لیکن یہ ضرور ہے کہ انہوں نے حقانی نیٹ ورک کے بارے میں جو انفارمیشن دی، اس کے بعد حقانی نیٹ ورک والے خود پریشان ہیں کہ ان کو خود سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ آخر وہ ہیں کون. وہ مطلب وہ دوسروں سے پوچھتے پھر رہے ہیں کہ جی مطلب آپ کو کچھ پتہ ہے خان صاحب نے جو بات کہی ہے کیا وہ سچ ہے. تو ان کو جو ہے انہوں نے ملا دیا جی جو پشتون ٹرائب ہے ان کے ساتھ ملا دیا. اور کوئی بات نہیں، کنفیوژن ہو جاتی ہے، ایسی کیا بڑی بات ہے. اب سارے لوگ پیچھے لگ گئے، ہر کوئی جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ پتہ نہیں جس کا جو دل کر رہا ہے وہ لکھ رہا ہے بیٹھ کے خان صاحب کے لیے. ایسے تھوڑی ہوتا ہے، مطلب ٹھیک ہے انہوں نے بتا دیا کچھ بھی ان کا دل کرا. پرائم منسٹر ہے بھائی، کوئی بھی بات کر سکتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ لوگ جو بتائیں گے وہ وہی کہیں گے. اور اب دیکھیے شاہ محمود قریشی صاحب بالکل یہاں پہ تاج پہن کے بیٹھے ہوئے، اور شاہ صاحب نے جی یہ بھی کہا ہے کہ آپ لوگ جو ہے یعنی پوری دنیا جو ہے اس سے انہوں نے کہا ہے جہاں جہاں پہ پیسہ ہے، مطلب جو بڑی کنٹریز ہیں ان کو انہوں نے کہا ہے کہ جی طالبان کی مدد کریں، طالبان کو فنڈ دیں، طالبان کی گورنمنٹ بنانے میں مدد کریں، اور طالبان کو ظاہر ہے پیسوں کی ضرورت ہے تو پیسے دیں، ورنہ کیا، ورنہ پھر کچھ بھی بھگتنا پڑ سکتا ہے. پتہ نہیں خان صاحب نے کون سی جو ہے نا ڈان والی فلم دیکھ لی ہے کہ جس کے بعد وہ اس طرح کی باتیں دنیا کے ساتھ کرتے پھر رہے ہیں کہ مطلب فنڈ دو، نہیں تو مطلب خان صاحب شاہ صاحب ایسے دھمکیاں دے کے تو فنڈ نہیں لیے جاتے.
آپ کو ریکویسٹ کرنی پڑتی ہے. آپ تو ماہر ہیں سر, آپ تو ہر وقت امریکہ, چائنا, سعودی عرب کے آگے, اور قطر, بحرین, کون کون سر, کس کس کے آگے آپ نے ہاتھ جوڑ کے پیسے لیے ہیں اور پیسے مانگے سر. مطلب آپ کو سکھانے کی تو ضرورت نہیں ہے, نہ ہی میں بتا سکتی ہوں آپ کو. آپ تو خود ماشاء اللہ, آپ کو تو مطلب ٹیلنٹ ایسا ہے کہ آپ کو تو طالبان نے بھی آپ سے ہی سیکھنا ہے کہ آخر پیسے مانگے کیسے جاتے ہیں. تو سر آپ نے تو بڑا غلط اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ پیسے دے دو, ورنہ اس طرح کے ورڈز تو آپ نے کبھی پاکستان کے لیے بھیک مانگتے ہوئے, سوری کیا بولتے ہیں اس کو, انگلش میں لون بولتے ہیں بھیک کو. ہاں, یہاں پہ بہت سے لوگ ایسے بیٹھے ہیں جن کی انگلش اسپیکنگ ہے اور وہ انگلش ہی سمجھتے ہیں, تو اس لیے میں بھیک کا ورڈ نہیں یوز کروں گی, لون. ہاں, تو سر آپ نے بہت دفعہ لون مانگا ہے, کبھی چائنا سے, کبھی امریکہ سے, کبھی قطر سے, کبھی کویت سے, کبھی سعودی عرب سے. تو وہی والی تھیوری ادھر بھی آزمائے نا. ان کو تو آپ نے کبھی اس طرح سے دھمکیاں نہیں دی ہیں کہ دے دو پیسے ورنہ ہم دیکھ لیں گے. تو مطلب یہ چیز آپ کو جو ہے نا وہ طالبان کو بھی سکھانی چاہیے کہ ایک آرٹ ہے, پیسے مانگنا ایک آرٹ ہے, اور کسی کی جیب سے پیسے نکلوانا اس سے بھی بڑا آرٹ ہے. یعنی پیسے تو کوئی بھی مانگ سکتا ہے نا, کوئی بھی جا کے کہہ سکتا ہے نہیں پیسے دے دو, اگلا کہے گا نہیں دے رہے, چلو نکلو ادھر سے. لیکن پیسے مانگنا اور اس کے بعد وہ پیسے نکلوا بھی لینا, یہ ایک آرٹ ہوتا ہے, یہ ایک بہت بڑا ہنر ہوتا ہے, اور یہ ہر کسی کے پاس نہیں ہوتا. یہ کوئی لوگ ہوتے ہیں دنیا میں جو مطلب سمجھے, اگر دنیا میں 100 لوگ رہتے ہیں تو ان میں سے 10 کو صرف یہ آرٹ آتا ہے, اور اس میں سے 8 جو ہیں وہ پاکستان میں ہی رہتے ہیں. تو خیر ہم آگے بڑھتے ہیں, اور ہم خیر ایک ویڈیو اور دیکھتے ہیں, ورنہ تو آپ لوگ جانتے ہیں, آپ لوگ مجھے باتوں میں لگا لیتے ہیں, اور پھر ہم یہ بھی بتاتے چلیں آپ کو, جیسے آپ جانتے ہی ہیں کہ ابھی جو پروٹیسٹ ہوا تھا, جرنلسٹ پروٹیسٹ جو ہوا تھا, اور اس کے بارے میں فواد چودھری صاحب کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا, انہیں معلوم ہی نہیں تھا کہ پریس گیلری جو ہے وہ بند کر دی گئی ہے, اور وہاں پہ جو ہمارے پریزیڈنٹ صاحب بھاشن دے رہے تھے, ان کا بھاشن سننے کے لیے کوئی جرنلسٹ اندر ہی نہیں جا پایا. چلیں وہ نہیں گئے, جو کرٹیسائز کرتے ہیں ان کو تو میں سمجھ سکتی ہوں کہ روکا گیا, لیکن وہ جو بوٹ پالشیاں ہیں, جو جوتے چاٹتے ہیں, ان کو بھی اندر نہیں جانے دیا. یہ والی کہانی مجھے تو سمجھ نہیں آئی, میں نے بھی جب سنی تو میں بڑی حیران ہو گئی, اور ابھی تک حیران ہوں. خیر دیکھتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب کیا کہہ رہے ہیں. پریس گیلری بند کر دیا, صحافی سارے گیٹ نمبر 1 پہ احتجاج کر رہے ہیں. کورونا کی وجہ سے بند ہوگی نا؟ نہیں, باقی پوری پارلیمنٹ کھلی ہے, باقی ساری گیلریز کھلی ہے. پریس گیلری بند ہے. اسپیکر آفس سے پتا کیا؟ بالکل, انہوں نے تو کہا بند ہے بس. تو پتا کرتے ہیں کیوں بند ہے. ہاں جی دیکھا آپ نے, فواد چودھری صاحب کو کچھ پتا ہی کچھ نہیں رہتا, معصوم آدمی ہیں کہ ان کو یہی نہیں پتا کہ پریس گیلری کیوں بند تھی. خیر یہ چیز تو پریزیڈنٹ صاحب کو بھی نہیں معلوم تھی, اور وہ بھی حیران ہو گئے. وہ کیسے, وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں. صدر مملکت نے صحافیوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے پریس گیلری پر نظر ڈالی تو ان کا رد عمل دیکھنے والا تھا. میڈیا کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, میڈیا کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, میڈیا کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. جی تو دیکھا آپ نے, وہ میڈیا کا شکریہ ادا کر رہے تھے, اور میڈیا تو کوئی تھا ہی نہیں وہاں پہ. تو بالکل جی اس طرح سے پاکستان پروگریس کر رہا ہے, اور ہم آگے کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو. لیکن ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں کہ جی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی ہے, اور اس میں انہوں نے یہ بتایا ہے, انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ جی پاکستان میں جو کرپشن ہے وہ پچھلی گورنمنٹس کے مقابلے میں اس گورنمنٹ کی بہت زیادہ ہے. یوتھیوں نے, یعنی کہ جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں, جو سپورٹ کرتے ہیں اس گورنمنٹ کو, اور اس کے بعد سوشل میڈیا پر آ کے جو آدمی یا جو انسان بھی کوئی ڈھنگ کی بات کرے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, ان یوتھیوں نے اس رپورٹ کا سنا ہے میں نے کہ 70 لینگویجز میں ٹرانسلیشن کروایا, لیکن ہر زبان میں یہی آیا کہ جی آپ کی گورنمنٹ تو کرپٹ ہے, آپ لوگوں نے تو چوری کی ہے. اور یہ بات ماننے کے لیے یوتھیاس تیار ہی نہیں ہے, اور یوتھیوں کو لگتا ہے کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. موحد یوسف صاحب, ان کو کون نہیں جانتا, آپ سب ان کو جانتے ہی ہوں گے. اور موحد یوسف صاحب کا بیان یہ ہے کہ جی بڑا خوشگوار ہے. ویسے تو ان کی سٹیٹمنٹ وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان اب کسی کیمپ کا حصہ نہیں بنے گا. تو میرا خیال ہے کہ پھر وہ اس میں حاجی کیمپ بھی شامل کر لیں. ہوپ فلی حاجی کیمپ کا بھی اس میں نام آ جانا چاہیے کہ اس میں بھی شامل نہیں ہوگا.
हिंदुस्तान वाले बार बार ढूंढते रहते हैं दाऊद इब्राहिम को। दाऊद इब्राहिम कहाँ है? पाकिस्तान में है, दुबई में है, कराची में है या लंदन में है? सालों से मैं ये बात सुन रही हूँ और उनको दाऊद इब्राहिम मिलकर ही नहीं दे रहा। अब तो मैं उनको ये बताना जरूर चाहूंगी, एक एडवाइस देना चाहूंगी, अगर फॉलो करें तो आपकी मर्जी, ना करें तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो ये कि जावेद मियांदाद जो हमारे क्रिकेटर रहे हैं, बड़े मशहूर किस्म के हमारे क्रिकेटर रहे हैं, उनके बेटे की शादी जो है वो दाऊद इब्राहिम की बेटी से हुई है। ये पिक्चर उनकी शादी की है, कितना गोल्ड पहना हुआ है। इतना गोल्ड तो शायद मेरे पास अगले जन्म में भी नहीं होगा, शायद इससे आधा भी ना हो या आधे से आधा भी ना हो, तो या मेरे ख्याल से 10% भी ना होगा। लेकिन खैर जाहिर है दाऊद इब्राहिम की बेटी है तो इतना गोल्ड तो उनका पहनना बनता ही है। तो खैर मैं आपको ये बता रही थी कि आप लोग जावेद मियांदाद जो हमारे क्रिकेटर हैं उनको कॉल करें, उनसे पूछें कि जी आपके समधी जो हैं दाऊद इब्राहिम वो आजकल कहाँ हैं, किस एड्रेस पे रहते हैं, तो वो आपको बता देंगे। जाहिर है इतना एक क्लोज रिलेशनशिप है, इतनी करीबी रिश्तेदारी है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि मियांदाद साहब को पता ना हो। तो कभी कभी थोड़ा सा दिमाग इस्तेमाल कर लिया करें, कोई हर्ज नहीं है। तो ये कि अब आप लोग भी अजीब, मतलब इतनी मामूली सी चीज़ है, 1 मिनट में आपको पता लग सकता है, लेकिन पता नहीं क्यों नहीं पूछते। पूछ लें, याद करेंगे आपके, मैंने भी कोई आपको आइडिया दिया था। खैर हम अगली वीडियो देखते हैं। दिस इज टाइम दैट वी मस्ट राइज टू द ओकेजन। इस पाकिस्तान की शानदार तकदीर लिखी हुई है, जिस तरह हमारे बुजुर्गों ने 1940 में तकदीर अपने हाथ से लिखी थी और 7 साल के बाद एक नामुमकिन को अचीव कर लिया। आज अगर हम अपनी तकदीर लिखने का फैसला कर लेते हैं ना, एक और हमें 1940 रेजोल्यूशन आज चाहिए, अब चाहिए और लीडरशिप भी चाहिए कि 5 साल के बाद आप देखिएगा कि पाकिस्तानी चांद पे बैठे हुए होंगे, टर्न अराउंड, लिटरली इन 5 years वी कैन बी ऑन द मून। हम पूरी दुनिया की फैसले पाकिस्तान से हो रहे होंगे। We'll be the superpower of the world in 5 years. I guarantee you 5 years. मैंने कहीं पढ़ा जी, ये थी जी जैद हामिद साहब, और ये बता रहे थे कि नेक्स्ट 5 years में पाकिस्तान वाले जो हैं वो चांद पे बैठे हुए होंगे और हम सुपर पावर बन चुके होंगे और सारे फैसले पाकिस्तान से हो रहे होंगे। पूरी दुनिया को पाकिस्तान लीड कर रहा होगा, पूरी दुनिया को इनफैक्ट पाकिस्तान ही चला रहा होगा। मुझे सिर्फ पूछना ये था जैद हामिद साहब से कि ये कौन सा वाला नशा करते हैं, मतलब ये वाला नशा तो हमारी गवर्नमेंट भी नहीं करती है जो इन्होंने कर रखा है, और जो सा भी है यार सर नाम बता दीजिए, मुझे भी ये वाला नशा करना है सर, मैं बस नहीं सुनती कोई बात, मुझे भी प्लीज ये जो आपने नशा किया ना सर, मुझे भी ये वाला नशा करना है। और देखे ना इससे इंसान कितने, ये तो वो क्या मुरली लाल क्या था, उसके हसीन सपने उससे भी कहीं बढ़कर है, और मेरा ख्याल है कि इसका हैंगओवर भी बड़े दिन तक नहीं उतरता होगा। तो क्योंकि जैद हामिद साहब को हमने हमेशा इसी तरह की बातें करते सुना है, तो मेरा ख्याल है वो जो नशा करते हैं वो नशा उतरता ही नहीं है, या फिर वो उससे पहले ही एक सुट्टा और लगा लेते हैं। वैसे कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जो इमरान खान साहब ने हक्कानी ग्रुप की बात की है, तो उसमें वो ये भी कह सकते थे कि हक्कानी ग्रुप उनको कहते हैं जिनके दादा अब्बा हुक्का पीते हो। ये पता नहीं अब कौन कह रहा है, मुझे तो समझ नहीं आती न्यूज़ों की, कोई कुछ भी बात करता है। लेकिन खैर सिंध गवर्नमेंट की अगर हम बात करें, जो हमने आपको पहले भी मुर्तज़ा वहाब साहब का जो है वो उनकी पिक्चर दिखाई थी और बताया था आपको कि किस तरह से सिंध गवर्नमेंट का ये दावा है कि पूरी दुनिया से लोग जो हैं वो इलाज के लिए सिंध में आ रहे हैं। तो उनको ये भी पता होना चाहिए कि जी सिंध में जो है वो अभी आपने बाहर से लोगों को तो बुला लिया इलाज के लिए, लेकिन सर वहाँ पे अगर किसी को कुत्ता काट जाए ना तो वैक्सीन नहीं है आपके पास, और लोग उसी चक्कर में जो है लोगों की डेथ हो रही है, चाहे वो बच्चे हों बड़े हों, आप किसी को बचा नहीं पा रहे। लेकिन जैसे खान साहब कहते हैं कि एक तो घबराना नहीं और एक एब्सोल्युटली नॉट भी अब उनका बड़ा ही मशहूर हो गया है। तो देखने वाली बात ये है कि अब हम इन्होंने जो ये नया स्टेटमेंट जो खान साहब ने दिया है, वैसे तो खैर हम पहले मुर्तज़ा वहाब साहब की बात करें कि उन्होंने जो मेडिकल के बारे में एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे दिया है कि जी पूरी दुनिया से लोग आ रहे हैं। तो मेरे ख्याल है सर ऐसी बातें करते हुए थोड़ी सी शर्म अगर आप कर लें तो कोई हर्ज नहीं सर, उससे सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी सेहत को कुछ नहीं होगा अगर आप थोड़ी सी शर्म कर लेंगे इस तरह के झूठ बोलते हुए, या अगर आप थोड़ी सी सच्ची बात कर लेंगे, तब भी सर जुकाम तक नहीं होता सच बोलने वाले को, मैं सही बता रही हूँ। तो अपना खैर सोच समझ के बात करें तो बेहतर होगा। बाकी इमरान खान साहब ने जो स्टेटमेंट दे दिया हक्कानी ग्रुप के बारे में, तो मेरा ख्याल है अब अगले 20 साल अमेरिका जो है वो हक्कानी ग्रुप को ढूंढता रहेगा अफगानिस्तान में। और आपको जैसे पता है कि हम
ان کو رکھتے ہیں یہاں پہ اور کہانی ہم نے وہاں کی سنا دی ہے. تو ہم تو امریکہ کو اور بھارت اور جتنے ہمارے باقی کے دشمن ہیں ہم تو ان کو کنفیوز کر کے جو ہے نا وہ ان کو مار دیں گے. کوئی اور کچھ اور کرنے کی ہمیں ضرورت ہی نہیں پڑے گی. ہم ان کو اس حد تک کنفیوز کر دیں گے, کبھی جو چیز ادھر ہے وہ ادھر بتائیں گے, جو ادھر ہے وہ ادھر بتائیں گے, تو وہ لوگ ادھر آنے جانے میں ہی جو ہے نا وہ ٹائم پورا کر لیں گے اور پھر تھکار کے بیٹھ جائیں گے. اور پھر موحد یوسف صاحب جیسے لوگ جو ہیں وہ آئیں گے اور کہیں گے کہ واہ جی واہ. ویسے سب کچھ ہوا لیکن موحد یوسف صاحب ابھی تک جو بائیڈن سے کال نہیں کروا پائے, یہ بات بھی جو ہے وہ سچ ہے. اب جی ایک چیز اور یہاں پہ پنجاب یونیورسٹی نے جو ہے, جہاں کی میں بھی پڑھی ہوئی ہوں, میں نے بھی گریجویشن اور ماسٹرز جو ہے دونوں پنجاب یونیورسٹی سے کیا ہے, لیکن اب پنجاب یونیورسٹی میں اور کالجز میں یہ جی کہا گیا ہے کہ جب تک آپ قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھ کے نہیں بتائیں گے آپ کو ڈگری نہیں ملے گی. تھینک گاڈ میں اس ٹائم سے پہلے ڈگری لے کے بیٹھی ہوں, ورنہ میں تو ڈیفینیٹلی فیل ہو جاتی. لیکن یہ کس قسم کی شرط ہے؟ مطلب میرے خیال ہے یہ چیز تو نہیں ہونی چاہیے تھی, اور یہ تو بہت غلط ہے. مطلب انسان پہلے اپنی کتابیں پڑھے, پھر اس میں سے ایگزامس کے لیے یاد کرے. ہمارے یہاں جیسے رواج ہے رٹے مارنے کا, رٹے مارے, اور اس کے بعد پھر قرآن کو بھی رٹے مارے, اور پھر اس کی جو ترجمہ ہے اس کو بھی, ٹرانسلیشن کو بھی یاد کرے. یہ مطلب تھوڑا سا گڑبڑ ہے. لیکن اگر آپ ایسے ہی چاہتے ہیں تو کیا جو باقی ریلیجن کے اسٹوڈنٹس آتے ہیں, بچے آتے ہیں, کیا وہ بھی گیتا اور بائبل اور دوسری جو بکس ان کی ہیں کیا وہ بھی سنی جائیں گی؟ یا یہ آپ نے صرف مسلمانوں کے لیے ہی یہ کوئی نئی چیز نکالی؟ اور اس میں بھی کون سے مسلمان؟ آپ کے یہاں تو مسلمان بھی الگ الگ ہے نا, کوئی شیعہ ہے, کوئی سنی ہے, کوئی کیا ہے, کوئی احمدیہ ہے, کوئی پتہ نہیں کیا. تو کس کو کیا سنانا ہے یہ بھی بتا دیجئے. مطلب دنیا جو ہے ایک طرف کہتے ہیں ہم چاند پہ چلے جائیں گے اور دوسری طرف جو ہے وہ پاتال میں جاتے جا رہے ہیں. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر چاہتے کیا ہو تم لوگ. خیر ہم اگلی ویڈیو دیکھتے ہیں, چھوڑیں آپ بھی, کیا بیکار کی باتیں کر رہے ہیں. This is time that we must rise to the occasion. اس پاکستان کی شاندار تقدیر لکھی ہوئی ہے, جس طرح ہمارے بزرگوں نے 1940 میں تقدیر اپنے ہاتھ سے لکھی تھی اور 7 سال کے بعد ایک ناممکن کو اچیو کر لیا. آج اگر ہم اپنی تقدیر لکھنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں, ایک اور ہمیں 1940 ریزولوشن آج چاہیے, اب چاہیے, اور لیڈرشپ بھی چاہیے کہ 5 سال کے بعد آپ دیکھیے گا کہ پاکستانی چاند پہ بیٹھے ہوئے ہوں گے. ٹرن اراؤنڈ literally in 5 years we can be on the moon. ہم پوری دنیا کی فیصلے پاکستان سے ہو رہے ہوں گے. We'll be the superpower of the world in 5 years. I guarantee you 5 years. میں نے کہیں پڑھا, اور میرے خیال ہے یہ 5 سال پرانا سٹیٹمنٹ ہے ان کا, اور اب تو شاید 10 سال ہو سکتا ہے اس ویڈیو کو ہو گئے ہوں. تو تھوڑا سا سوچ سمجھ کے, اور اب کہیں زیادہ ہمیں صاحب ملیں تو ان سے پوچھ لینا چاہیے کہ سر کیا ہوا, ابھی تک تو ہم چاند پہ تو ہم پہنچے نہیں ہیں, کہیں اور ہی پہنچ گئے. تو پتہ نہیں انہوں نے چاند کس جگہ کا نام رکھا ہے. ویسے وہ پوچھنا پڑے گا کہ سر وہ اگلے سگنل تک جانے کو کیا آپ چاند پہ جانا کہتے ہیں؟ ہو سکتا ہے, پتہ نہیں. خیر میں اب کچھ بولنا نہیں چاہتی خامخواہی, آپ لوگ پھر بات کو کہیں سے کہیں لے جاتے ہیں. خیر چھوڑیے, ہم اگلی ویڈیو دیکھتے ہیں. میں یہاں پہ دیکھیں ہرگز گالیاں کھانے نہیں آیا ہوں, کیونکہ میرا اور میرے بھائی کے نام پہ یہاں پہ قذافی اسٹیڈیم میں ایک انکلوژر ہے. کچھ کر کے آیا ہوں میں یہاں پہ, اور کسی وجہ سے یہاں پہ مجھے لایا گیا ہے. بالکل سر آنکھوں پہ آپ کے سجیشنز, مگر جسٹ فار دا ہیک آف اٹ میں یہاں پہ کرٹیسزم نہ سنوں گا, اور اس کا جواب بھی ملے گا آپ کو انشاءاللہ, اور اچھا ملے. جی یہ تھے رمیز راجہ صاحب. اور رمیز راجہ صاحب کے بارے میں نے سنا, کیونکہ میں تو زیادہ کرکٹ دیکھتی نہیں ہوں, اور ہم تو ویسے بھی کرکٹ کے ڈسے ہوئے آج کل. تو ان کے بارے میں نے یہی سنا ہے کہ ایوریج سی کرکٹ کھیلا کرتے تھے, اور جو آپ نے عمران خان صاحب کے پرائم منسٹر بننے کے بعد ان کے انٹرویوز دیکھے یا ان کا بیہیویئر دیکھا, تو مجھے لگتا ہے کہ جوتے پالش کرنے کی وجہ سے جو ہے وہ اب جو ہے چیئرمین شپ تک پہنچ گئے ہیں پی سی بی کی. تو لیکن خان صاحب اس بارے میں کیا کہتے تھے یہ بھی سن لیتے ہیں. کہ پرائم منسٹر کیوں کرکٹ بورڈ کا چیئرمین اپوائنٹ کرتا ہے؟ کوئی مجھے دنیا میں ملک بتا دیں, کوئی آسٹریلیا, ہندوستان, کوئی بتا دیں جدھر پرائم منسٹر کرکٹ بورڈ کا چیئرمین اپوائنٹ کرتا ہے. یہ ہے بنیاد پاکستان کرکٹ کی تباہی کی. پرائم منسٹر کا کیا کام ہے؟ بات کر لیتے ہیں. پاکستان کرکٹ بورڈ کے نئے چیئرمین کا فیصلہ ہو گیا ہے, اور وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے نمیز راجہ کو نام. جی یعنی ایک طرف عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ دنیا میں کہیں بھی جو ہے وہ پرائم منسٹر جو ہے وہ کرکٹ بورڈ کا چیئرمین سلیکٹ نہیں کرتا ہے, اور دوسری طرف انہوں نے خود ایز اے پرائم منسٹر جو ہے وہ رمیز راجہ صاحب کو کرکٹ بورڈ کا جو ہے وہ چیئرمین بنا دیا. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں تھوک کے چاٹنا نہیں,
इंग्लिश में कहते हैं यू टर्न, सॉरी थूक के चाटा नहीं, ये प्लीज इसको एडिट कर देना, तुम लोग हर बार छोड़ देते हो ये। नहीं नहीं प्लीज आप लोग बिल्कुल अपने कान यूं बंद कर लिया करें जब मैं बात करती हूँ। बिल्कुल जी, इसको थूक के चाटा नहीं कहते, इसको कहते हैं यू टर्न। कितना डिसेंट लगता है ना वर्ड यू टर्न, वो कैसे थूक के चाटा हूँ। तो नहीं, ये खान साहब ने बेसिकली यू टर्न मारा है, और अब जाहिर है कि यू टर्न मारने में तो वो माहिर है, तो हो गया सर, अब क्या किया जा सकता है। खैर हम चलते हैं और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और कल फिर मिलूंगी अगर जिंदगी रही। और अभी जाके जरा मुझे कुछ वो चॉकलेट भी खानी है, और वो गोपी बहू भी देखना था, लेकिन पता नहीं निकल गया। आप लोग तो कह रहे थे मत देखा करो, आप में से बहुत से लोगों का मुझे मैसेज आया कि आप क्या साड़ा ड्रामा देखती हैं, लेकिन है वो वैसे इंटरेस्टिंग, लेकिन खैर चले, आप लोग कहते हैं तो नहीं देखती। फिर साधारण इंडिया देख लेती हूँ, वो देखकर तो मुझे ऐसा लगता है जैसे रोज मुझे ऐसा लगता है मुझे कोई मारने के लिए आ रहा है। वहां उसमें हर वक्त क्राइम स्टोरी चलती रहती है, ठक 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 ठक, अजीब सी, लेकिन ये कि खैर इंटरेस्टिंग होती है। और जब कुछ ना हो करने के लिए तो फिर चलें साधारण इंडिया ही देख लेंगे। और वो अगर वो देख के हर एक पे शक होता है, मुझे अपनी मेड से लेके अपने नेबर्स तक हर एक पे लगता है कोई ना कोई मारने आ रहा है, लेकिन उसमें इसी तरह की स्टोरी होती है, आप लोग तो जानते ही होंगे। खैर अब मैं चलती हूँ, और आपसे कल फिर मिलूंगी, और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और प्लीज आपने एक तो घबराना नहीं है, खुश रहना है, मुस्कुराते रहना है, और दूसरा ये कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ना प्लीज, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज।